بہت اچھے جناب بہت اچھے. ہو جائے جس گدا پر عنایت رسول کی, ہو جائے جس گدا پر عنایت رسول کی, سر چڑھ کے بولتی ہے محبت رسول کی. ہو جائے جس گدا پر عنایت رسول کی. علماء کرام کی موجودگی میں پڑھ رہا ہوں اور انتہائی خوبصورت نتیجہ. ہو جائے جس گدا پر عنایت رسول کی, سر چڑھ کے بولتی ہے محبت رسول کی. ہو جائے جس گدا پر عنایت رسول کی, سر چڑھ کے بولتی ہے محبت رسول کی. ماؤں کی خالی جھولیاں, ماؤں کی خالی جھولیاں بیٹوں سے بھر گئیں, اللہ نے یوں منائی ولادت رسول کی. سبحان اللہ. ماؤں کی خالی جھولیاں بیٹوں سے بھر گئیں, اللہ نے یوں منائی ولادت رسول کی. حضرات ذوالوقار, میں التماس گزارا شہر کاموں کی تو ساڈے مہمان ثنا خان آج دی اس نشست دے آخری مہمان ثنا خان واجب الاحترام جناب بھائی مبشر نوید قادری صاحب تشریف لے گے اور اپنے وقت تے رہ کے انشاءاللہ العزیز اپنی حاضری پیش کرن دی سعادت حاصل کرن گے. انہوں تو بعد انشاءاللہ العزیز علامہ صاحب دا حسین بیان انشاءاللہ میں انہوں دے اگے بھی التماس گزاروں. نعرہ تکبیر بولو تو صحیح یار, نعرہ تکبیر تھوڑی کیا بات ہے, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, تاجدار ختم نبوت.